वालेकुम। ट्रेंडिंग अफेयर्स के साथ मैं हूं मोहम्मद बिलाल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे, काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था कि इस टॉपिक पे बात की जानी चाहिए। ये जो ड्रामा सीरियल जिसने एक तबाही मचाई हुई है सोशल मीडिया पर, इरतुगरुल ने, और अब तो पाकिस्तानियों ने उसका जो है ना, उनके जो किरदार थे, जो बेसिकली तुर्किश हैं, और हमें अंदाज़ा है कि तुर्किश जो है वो कितने ब्रॉड माइंडेड हैं। उनका जो ऑपरेशन पाकिस्तानी मीडिया ने, पाकिस्तानी सोशल मीडिया ने जो कर दिया है, वो भी देखने के काबिल है। किसी ने कपड़ों पे कमेंट किए हैं, किसी ने दाढ़ी पे कमेंट किया है, किसी ने उनकी पुरानी वीडियोस उठा ली हैं, किसी ने उनके पुराने कपड़े ड्रेसेस उठा लिए हैं। और मज़े की बात, उन पे जो भाषण दिए गए हैं, वो भाषण देने वाले जो लोग हैं, आप उनके आईडीज़ जाके देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो बज़ाते ख़ुद भाषण देने वाले कितने बड़े मुसलमान हैं। खैर, ये तो उनकी एक निजी लाइफ है, उनका एक पर्सनल वो है, स्टाइल है, और ये वो सारा तो उस पे जो है हमें, खैर, हमारा हक़ नहीं बनता करने का। तो हम पहले अपनों को तो संभाल लें, जो हमारी मायरा ख़ान और ये लोग जो कर रही हैं उनको तो पहले संभाल लें। जो आपका मीडिया जो दिखा रहा है उसको भी तो ज़रा देख लें, वो भी तो हम रोज़ देखते ही हैं खुद। अगर हम नहीं देखते तो वो हिट कैसे हो रहा है? क्योंकि पूरी दुनिया में उर्दू जो है वो एक दो मुल्कों में ही बोला जाता है। तो आप हम में से ही हम लोग ही उसको देख रहे हैं, तो उनकी रेटिंग बढ़ रही है ना। खैर, आते हैं इरतुगरुल की तरफ। तो हुजूर, जिस तरह इरतुगरुल को वो उन्होंने, कोई मसलन एक प्रोड्यूसर था, उसने उठ के सीज़न बना दिया मुसलमानों पर, और उसने व्यूज़ ले लिए, लाइक्स ले लिए, इतने उसको वहाँ पर तुर्की में नहीं मिले जितने हमने पाकिस्तानी उन्हें दे दिए। और हम पाकिस्तानी इतने जज्बाती हैं, इतने जज्बाती हैं। जब जनाब अफ़गान जहाज शुरू हुआ, सबसे पहले हम आगे थे। कश्मीर का जहाज शुरू हुआ, उस वक्त हम सबसे पहले आगे थे। इस वक्त पूरी दुनिया का ठेका हम ले लेते हैं। अब तुर्की से एक ड्रामा निकला और उसको हमने ऐसे लपेट में ले लिया, और खुदा न खास्ता हम उसको ये करार दे दें कि वो बस मुसलमानों की एक जड़ थी। हुजूर वाला, मुझे ये बताएं, जब 9वीं और 10वीं सदी में जब तातारियों ने, मंगोलों ने पूरी दुनिया में तबाही मचा दी थी, जब उन्होंने पूरी दुनिया में खून की नहरें बहा दी, लाशों के अंबार लगा दिए, मुसलमानों के किए हुए काम, लिखे हुए कुरान, लिखी हुई हदीसें, लिखी हुई रिसर्च की किताबें दरियाओं में बहा दी, और दरियाओं का रंग सुर्ख से, जो पहले खून से सुर्ख था, उसके बाद वो स्याही से ब्लैक हो गया। उस वक्त ये जो साहब हैं, जो काई कबीले के सुलेमान शाह थे, वो काई कबीले में उनको एक छोटी मोटी हैसियत हासिल थी, जिनके बारे में तारीख़ में कुछ भी ऐसा नहीं मिलता, माँ सिवाय एक आध कोई हिस्टोरियन है जिन्होंने उनका जिक्र किया है। तो वो सलमान शाह साहब जो हैं, चले गए उधर, सेंट्रल एशिया से उठे तातारियों के डर से, और वो खाना बदोश बने, इधर टेंट लगाए, उधर टेंट लगाए। अपने भूख के डर की वजह से, अपने पेट पालने की वजह से वो लोगों से लड़ते रहे, डकैतियाँ की उन्होंने, लोगों के असासे छीने, लोगों के मालों पर, ज़मीनों पर कब्ज़े किए, बिला वजह लोगों के ख़िलाफ़ जंगें लड़ीं, और वो जंगें फिर उनको इस्लाम की शक्ल दे दी गई। उन्हीं जंगों को, उन्हीं इलाकों पर कब्ज़ा करना, और लोगों को लूटना, माल गनीमत इकट्ठा करना, ये सब उनकी बुनियादी हवस थी। मुझे ये बताएं, आज तक किसी हिस्टोरियन ने इनकी जो इस्लामिक तालीमात हैं उस पर कुछ लिखा है? किसी इरतुगरुल से लेकर सल्तनत उस्मानिया पर मुश्तमिल तमाम 37 बादशाह, जिन्होंने 600 साल तक हुकूमत की, इनका कोई रिकॉर्ड आपके पास मौजूद है कि इन्होंने इस्लामिक फ़लाह के लिए कुछ किया हो, कोई इस्लामिक स्टेट बिल्ड की हो? ये तो इनका ये तो एक हवस थी, जो इन्होंने ज़मीनों पर कब्ज़े किए, मुल्कों पर कब्ज़े किए, और अपनी बादशाहत इख्तियार की। सेंट्रल एशिया से उठे, तुर्की को मरकज़ बनाया उसको, और फिर किस तरह इनको बुरी तरह वहाँ से निकाला गया। हुजूर वाला, जिस वक्त नाइन्थ और 10वीं सदी में मंगोल और तातारों ने तबाही मचाई हुई थी, तब ये बेचारे अपनी जान बचाने के लिए निकले। जान बचाते बचाते कुछ इलाकों पर कब्ज़ा हुआ, मज़ा आ गया इनको, दूसरे इलाकों पर कब्ज़े शुरू किए, वहाँ से होते होते एक बड़ी सल्तनत बना ली, और बड़ी सल्तनत बनाई तो उसमें बस महल, शादियाँ, शराब व कबाब, रक़्स, और ये सब चलता रहा। और हुजूर वाला, इसकी बेहतरीन एग्जांपल आपको एशिया में अगर देखनी है तो मुग़ल एम्पायर को आप स्टडी कर लें। उधर जिस वक्त ये उधर अपने कदम मजबूत कर रहे थे, उस्मानी खिलाफत की बुनियाद रखी जा रही थी, और उसी वक्त ही इधर हमारे जो मुग़ल हैं, जो ज़हीरुद्दीन बाबर थे,
وہ پانی پت کے مقام پر انہوں نے ابراہیم لودھی کو شکست دے کے ادھر انہوں نے اپنی بنیاد رکھی اور انہوں نے بھی تباہی مچا دی، اور پتہ نہیں کتنے نہ جانے بے گناہ لوگوں کے خون ہوئے، عورتوں کی عزتیں لوٹی گئی ہوں گی، کتنے اثاثے چھینے گئے ہوں گے، کتنے ایسے تو نہیں مغل امپائر جو ہے نا دنیا کی اس وقت کی سب سے امیر ترین بن گئی تھی، کیا ان کے پاس انہوں نے کوئی انڈسٹریاں لگا لی تھیں، کوئی فیکٹریاں لگا لی تھیں، کوئی تعلیمی جو ہے؟ اچھا، اس کے بعد مجھے یہ بتائیں کہ کوئی کسی ہسٹورین نے یا کوئی ریسرچر ہی بتا دے، چلیں میری ویڈیو میں کمنٹ کر دیجئے گا، اگر آپ نے لائیو کوئی ڈسکشن کرنی ہو تب بھی میں حاضر ہوں، مجھے یہ بتا دیں کہ مغلوں کی ایشیا کے اندر کیا کارکردگی ہے اسلام کے لیے یا ریسرچ کے لیے، یونیورسٹیز ایجوکیشن کے لیے، اور عثمانی جو سلطنت تھی ان کی کیا ہے ریسرچ، یا ان کی کیا، انہوں نے اسلام کے لیے کیا کچھ وہاں کیا، ماں سوائے قلعے بنانے کے، بڑی بڑی خوبصورت مساجد بنانے کے، یا پھر جو ہے 8 8 10 10 20 20 شادیاں کرنے کے، 100 100 150 150 بچے پیدا کرنے کے، اور رقاصائیں رکھنے کے، اور اس کے بعد اپنی باندیاں بنانے کے، اس کے علاوہ عثمانی سلطنت ارطغرل معذرت کے ساتھ کہ انہوں نے جو مسلمانوں کے لیے جو حصول تھا ان کا وہ کیا تھا، وہاں پہ کتنی یونیورسٹی، مثلا ایک اسٹیٹ جو اتنے ممالک پر مشتمل تھی، یورپ تک، ترکی سے لے کر یورپ تک بہت بڑا رقبہ ہے، وہاں پہ کتنی یونیورسٹیاں بنائی ہیں انہوں نے جو ان کے نام سے ہوں، کوئی عثمان یونیورسٹی ہو، کوئی الحتم یونیورسٹی ہو، کوئی خوارزمی یونیورسٹی ہو، کوئی فلاں یونیورسٹی، کوئی، اور ادھر جناب کوئی ظہیر الدین بابر یونیورسٹی ہو، تاج محل ہمیں نظر آتا ہے، ہرن مینار ہمیں نظر آتا ہے، ان کی بیویوں کے لیے مقبرے ہمیں نظر آتے ہیں، تو وہاں بھی وہی تھا اور یہاں بھی وہی ہے، وہ تو ایک پروڈیوسر نے ایک لک دے دی، اس میں اسلامک ٹچ دے دیا، اور ہم اس کے پیچھے او اللہ کے بندو، یہ بھیڑ والی چال نہ چلو، یہ بھیڑ والی چال ہے، ایک بھیڑ جب جاتی ہے نا سیدھا، اور وہ ایسے سیدھا چلتی ہے کہ کنواں بھی ہے اسی میں گرے گی تو ساری بھیڑیں اس میں گریں گی، ہم سب یہی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہماری تاریخ موجود ہے، جس میں حضرت عمر کی تاریخ کو اسٹڈی کریں، حضرت علی علیہ السلام کی تاریخ کو اسٹڈی کریں، حضرت ابوبکر صدیق کی تاریخ کو اسٹڈی، اس کے بعد سب مایا ہی ہے، حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد سب مایا ہے، سب آپس میں بندر بانٹ تھی، سب آپس میں پھر اسی رمق پہ چلے گئے جس رمق پہ پہلے تھے۔ اس کے بعد جو ہسٹورین ہیں ان کی کوئی مصدقہ، اور مثلا آپ کے سامنے ہے، کچھ ہمارا طبقہ جو ہے وہ محمد بن قاسم کو بھی ہیرو بنا کے پیش کرتا ہے اور کچھ نہیں مانتا ہے اس کو ہیرو، اسی طرح مثلا بہت سے لوگ ایسے ہیں، حجاج بن یوسف کو آپ دیکھ لیں، ان کی تاریخ کچھ کیا کہتے ہیں، کچھ کیا کہتے ہیں، اب ہمیں جو ہمارے دماغ کو جو چیز اچھی لگتی ہے ہم اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، ہم اس کو مان لیتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے دماغ کو کلک کر رہی ہوتی ہے، جو ہمیں نہیں اچھی لگتی اس پہ ہم تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن میری رائے یہ ہے، ٹھیک ہے میں ان کو ہیرو مانتا ہوں، یہ ہیرو مثلا اس لیے ہیرو مان لیا جائے کہ وہ مسلمان تھے، حضور تو ابراہیم لودھی بھی تو مسلمان تھے، جب اس پہ ظہیر الدین بابر نے اٹیک کیا، ظہیر الدین بابر کون سا وقت کا جید، کوئی عالم تھا یا مفتی تھا، بہت بڑا خطیب تھا یا بہت بڑا سائنسدان تھا، ریسرچر تھا، کیا تھا وہ؟ ایک ہوس تھی نا، جنگ کرنا، لوگوں کے علاقوں پہ قبضہ کرنا، مالک نہیں، کیونکہ اس وقت جنگیں اس لیے زیادہ بھی ہوتی تھیں کیونکہ جو پوری سلطنت کا سرمایہ ہوتا تھا، سونا چاندی ہیرے جواہرات، وہ سب ایک محل میں بند ہوتے تھے، ایک قلعے میں ہوتے تھے، تو وہ قلعے پہ اٹیک کر کے اس پہ سارا خزانہ ان کو بڑی آسانی سے حاصل ہو جاتا تھا اور پوری رعایا قبضے میں آ جاتی تھی۔ بھلا ایک بادشاہ کو رہنے کے لیے اتنے بڑے بڑے قلعے ضرورت ہی کیوں تھے؟ یہ کبھی سوچا آپ نے؟ آپ ذرا جا کے دیکھیں، جو شاہی قلعہ ہے ہمارے لاہور کا یا باقی جو قلعے ہیں ان کو جا کے ذرا دیکھیں، کئی ہزار ایکڑ پر مشتمل قلعے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، جس میں صرف ان کے ملازمین رہتے تھے، ان کی بیویاں رہتی تھیں، ان کے باقی جو کھانے، جو مغل بادشاہ تھا اکبر، اس کے آپ کھانے دیکھیں تاریخ میں ایک کھانے کی آپ کو مثال دیتا ہوں، صاحب کے لیے وہ کھانا بنتا تھا کہ ساری رات ایک بکرا جو ہے وہ اس کو ابالا جاتا تھا، وہ بکرا بوائل ہونے کے بعد اس سے جو 1 1.5 کلو پانی جو یخنی کی صورت میں بچتا تھا، اس میں ان کے لیے چاول بنائے جاتے تھے یا پھر کوئی سالن بنایا جاتا تھا، صبح وہ صاحب نوش فرماتے تھے 1 بکرا روز، اور باقی جو بوٹیاں کچرا بچ جاتا تھا وہ کتے ان کے نوش فرماتے تھے۔ اس کے بعد اکبر بادشاہ کے بارے میں ہسٹری میں یہ لکھا ہے کہ انہوں نے 100 سے زیادہ شادیاں کی تھیں،
اور دین الہی ان کا کارنامہ ہے۔ اس کے علاوہ باقی بھی بھائی وہ بادشاہت کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اگر ہوتا تو جس وقت ادھر انگریز آکسفورڈ کی بنیاد رکھ رہے تھے، انگریز جو ہے وہ باقی یونیورسٹیوں کی بنیادیں رکھ رہے تھے، جس کی بنیاد پہ وہ آج ہم پہ حکومت کر رہے ہیں۔ مثلا کیسی حکومت کر رہے ہیں کہ ہم ایسے غلام ہیں، بغیر رسی کے باندھے غلام ہیں، وہ وہاں بیٹھے ہیں اور ہم یہاں ان کی جی حضوری کر رہے ہیں۔ وہ جب تھوڑی سی رسی کھینچتے ہیں تو ہماری سانسیں، آنکھیں باہر آ جاتی ہیں۔ تو جناب علی، یہ جو ٹرک کی بتی کے پیچھے آپ کو لگا دیا گیا ہے، اس کو سمجھیں۔ یہ ہمارے ہیروز کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ ارطغرل، سلطنت عثمانیہ، مغل، یہ ہمارے ہیروز کیسے ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے تو ہمارے خاندانوں پہ حکمرانیاں کی، ہمیں وہ غلام بنائے رکھا، ہمارے مال و اسباب لوٹے اور ہمارے ہی مال و اسباب پہ عیاشیاں کی۔ یہ سب اب مثلا آپ دیکھ لیں، اس کو اچھی طرح اسٹڈی کر لیں، اس کے بعد ارطغرل جس کے بارے میں تاریخ میں کچھ بھی نہیں ملتا ہے۔ ایک پروڈیوسر اٹھا، وہ چونکہ ان کا مقبرہ ہے وہاں پہ، اس کے بھی بارے میں ڈاؤٹس ہیں کہ واقعی ان کا بھی ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اس میں اب صدیوں سے اتنی امینڈمنٹس ہو چکی ہیں۔ تو بھائی ذرا تھوڑا سا اس کو دیکھ دوکھ کے چلیں کہ کیا یہ ہمیں کس بتی کے پیچھے لگا دیا گیا۔